बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज एक ऐसी अजीम हस्ती का वाक़या सुनाने वाले हैं कि जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा। मेरे साथ अली को वही निस्बत है जो हारून की मूसा से था। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास बयान करते हैं कि सबसे पहले हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के बाद जिस शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज अदा की वो हज़रत अली हैं। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अली मुझसे है और मैं उससे हूँ और मेरे बाद वो हर मुसलमान का वली है। आपकी ज़ात गिरामी एक पोशीदा हकीकत है जिसे आज तक कोई मुकम्मल खोज नहीं सका। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा दारुल हैं। कायनात के तमाम मालूम से अल्लाह ने आपको अशना कर दिया था। हज़रत अली की हकमत और सियासत ने कई अहम मौके पर मुसलमानों की इज्तिमाइयत को न सिर्फ कायम रखा बल्कि उनके कई ऐसे फैसले हैं जो आज भी इंसाफ के तकाजे पूरे करने के लिए सामने रखे जाते हैं और उनके तहत फैसले दबे जाते हैं। हज़रत अली का शुमार आला मुबसरीन में होता है। यहाँ एक बात अर्ज करते हैं कि जब भी कोई तफसीर लिखी जाती है तो उसका दारोमदार नीतों पर होता है, जबकि इब्ने जरीर तबरा, इब्ने अबी हातिम, इब्ने कसीर वगैरह में ज़्यादा से ज़्यादा हज़रत अली की रवायात से आयात की तफसीर मनकूल है। इब्ने साद में है कि हज़रत अली ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के 6 महीने तक जो गोशा नशीनी इख्तियार की उसमें आपने कुरान मजीद की तमाम सूरतों को नज़व्वल की तरतीब से मरतब किया था। हज़रत अली को ये कमाल हासिल था कि वो मुश्किल से मुश्किल मसाइल की तह तक फ़ौरन पहुँच जाते थे और उनका आसान हल भी फरमाते। यमन की सरजमीन में आपके साथ बेशुमार अजीब व गरीब वाक़ियात भी पेश आए। उन्हीं में से एक आज आपको पेश करते हैं कि जब यमन में हज़रत अली के इल्म का चर्चा हुआ कि आपके पास हर सवाल का जवाब और हर मुश्किल का हल होता है, तो एक यहूदी आलम मुसलमान के बीच में एक दिन आपकी मजलिस में आ बैठा। तबलीग का सिलसिला जारी था कि हज़रत अली ने 2 मिनट की खामोशी इख्तियार की और फिर बोले कि आज हमारे दरमियान हमारा एक मेहमान आ बैठा है। उसे इस कबीले ने सवालात देकर भेजा है कि जाओ अली को लाजवाब करके आओ। फिर हज़रत अली ने ऐलान फरमाया कि यहूदी आलम तुम्हें कसम है तुम्हारे नबी की, खड़े हो जाओ। वो आलम खड़ा हो गया। हज़रत अली ने इस आलम को अपने करीब मेंबर पर जगह दी और फरमाने लगे कि अगर आज तुम्हारे सवालात के जवाब मिल जाए तो क्या मेरे नबी पर ईमान ले आओगे? आलम कहने लगा ठीक है, लेकिन अगर जवाब न दे सके तो ए अली तुम्हें हमारा मज़हब सच्चा मानना पड़ेगा। सारी महफिल में सन्नाटा छाया हुआ था कि आज पूरे आलम इस्लाम की इज्जत दांव पर लग चुकी है। खैर यहूदी आलम ने सवालात पूछने शुरू कर दिए। पहला सवाल था वो कौन सी चीज़ है जो अल्लाह ने पैदा फरमाया और फिर खुद ही उसको नापसंद फरमाई। हज़रत अली फरमाने लगे वो गधे की आवाज़ है। यहूदी आलम ने दूसरा सवाल पूछा वो कौन सी चीज़ है जिसे अल्लाह पाक ने खुद पैदा फरमाया और फिर खुद पूछा हो कि ये क्या बनाया है। हज़रत अली ने जवाब दिया वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का हिस्सा है। यहूदी ने पूछा उस कौम का नाम बताइए जो ना इंसान है न जिन और न फरिश्ते, फिर भी उन पर अल्लाह पाक ने वही फरमाई है। हज़रत अली फरमाने लगे वो शहद की मक्खियाँ हैं। यहूदी कहने लगा मुझे ये बताइए कि तख्लीक कायनात में अल्लाह ने सबसे पहले किसको तख्लीक किया? आपने फरमाया अल्लाह ने सबसे पहले नूर को पैदा किया था। उसने सवाल किया अल्लाह ने ज़मीन और पहाड़ों को किस चीज़ से बनाया? आपने फरमाया अल्लाह ने आसमानों को पानी के बहारात से, ज़मीन को पानी की झाग और पहाड़ों को पानी की मौजों से बनाया। फिर उसने सवाल किया कि मक्का को उम्मुल कुरा क्यों कहा जाता है?
آپ نے فرمایا القرہ کے معنی ہے ہر ترتیب کی ماں، کیونکہ زمین کی ہر چیز اس کے نیچے سے بچھائی گئی ہے، اس لیے عرب کے شہر مکہ جہاں بیت اللہ شریف ہے اسے القرہ کہا جاتا ہے۔ اس نے اگلا سوال کیا، کیا زمین کے اوپر کے آسمان کو کس چیز سے پیدا کیا گیا ہے؟ آپ نے جواب دیا رکی ہوئی فوج سے۔ پھر اس نے عرض کیا، امیر المومنین، سورج اور چاند کا طول و عرض کتنا ہے؟ آپ نے جواب دیا 9 فرسخ ضرب 9 فرسخ۔ فرسخ فارسی زبان کا لفظ ہے، ایک فرسخ میں 10 کلومیٹر لمبائی گنی جاتی ہے۔ اس نے اگلا سوال کیا، ستارے کا طول و عرض کتنا ہے؟ آپ نے جواب دیا 12 فرسخ ضرب 12 فرسخ۔ یہودی عالم نے جب دیکھا کہ سوالات کے سب جوابات آپ دیتے جا رہے ہیں تو اس نے سوچا کہ اب ان کی کتاب سے سوال پوچھتا ہوں، شاید ان کو اس کا جواب نہ آئے۔ یہودی عالم پوچھنے لگا، آپ کے نبی کی کتاب قرآن میں 7 آسمانوں کا ذکر آیا ہے، آپ ہمیں ان 7 آسمانوں کے نام اور ان کے رنگ بیان کر دیجئے۔ آپ نے فرمایا جو آسمان زمین کے اوپر ہے اس کا نام رفیع ہے اور وہ پانی، بخارات اور دھول سے بنا ہوا ہے۔ دوسرے آسمان کا نام کیزوم ہے اور اس کا رنگ تانبے جیسا ہے۔ تیسرے کا نام مودون ہے اور اس میں ملے جلے رنگ ہیں۔ چوتھے آسمان کا رنگ ارفلون ہے اور اس کی رنگت چاندنی جیسی ہے۔ پانچویں آسمان کا نام ہیون ہے اور اس کی رنگت سونے جیسی ہے۔ چھٹے آسمان کا نام عروس ہے اور وہ سبز یا قوت کا بنا ہوا ہے۔ ساتویں آسمان کا نام اجمہ ہے اور یہ سفید موتیوں سے بنا ہوا ہے۔ پورے مجمع پر سکتہ طاری ہے۔ یہودی عالم سرگوشی توڑتا ہے اور پوچھتا ہے کہ ایسے نبی کا نام بتائیں جس نے اپنا ختنہ خود کلہاڑی سے کیا ہو۔ حضرت علی فرمانے لگے، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں جنہوں نے خود کلہاڑی سے ختنہ کیا تھا اور پھر اس کے بعد ہی ختنہ کی ابتدا ہوئی، اس سے پہلے ختنہ کا وجود نہیں تھا۔ وہ کون سے نبی تھے جنہوں نے ایک ہی وقت میں 2 بہنوں سے شادی کی تھی؟ آپ فرمانے لگے، وہ یعقوب بن اسحاق علیہ السلام تھے جنہوں نے ایک ہی دن میں ایک ہی وقت میں 2 سگی بہنوں ہبہ اور راحیل سے نکاح کیا تھا، لیکن اس کے بعد اللہ نے بیک وقت 2 بہنوں سے نکاح کو اسلام میں حرام قرار دے دیا۔ وہ کون سا پرندہ ہے جو اپنے بچوں کو دودھ پلاتا ہے؟ حضرت علی فرمانے لگے، وہ چمگادڑ ہے۔ اس آدمی نے اگلا سوال کیا کہ یہ بتائیے کہ جنات کا باپ کون ہے اور اللہ نے جنات کی طرف کس نبی کو مبعوث کیا تھا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جنات کے جدا علی کا نام شمان ہے اور اسے اللہ نے آگ کے شعلے سے پیدا کیا تھا، اور اللہ نے جنات کی طرف ایک نبی کو مبعوث فرمایا تھا جن کا اسم گرامی یوسف تھا، جنہوں نے جنات کو اللہ پاک کی عبادت کی دعوت دی، لیکن انہوں نے اسی نبی کو قتل کر دیا۔ وہ شخص دوبارہ دریافت کیا، ابلیس کا آسمانوں میں کیا نام تھا؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، حارث۔ اس نے سوال کیا، میراث میں مرد کے 2 جبکہ عورت کا 1 حصہ رکھا گیا، جبکہ اسلام تو مساوات کا حکم دیتا ہے۔ آپ فرمانے لگے کہ جنت میں حضرت حوا علیہ السلام نے جو خوشہ اٹھایا تھا اس پر گندم کے 3 دانے تھے، انہوں نے 1 رکھا، جبکہ آدم علیہ السلام کو 2 دیے تھے، کیونکہ وہ ہمارے جد امجد ہیں، اس لیے اسی نسبت سے وراثت میں مرد کے 2 اور عورت کا 1 حصہ مقرر ہوا۔ اس نے پوچھا، مختون کون سے نبی پیدا ہوئے تھے؟ آپ نے فرمایا، اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام، ان کے بیٹے شیش علیہ السلام، حضرت ادریس علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مختون یعنی ختنہ کیے ہوئے پیدا فرمایا تھا۔ یہودی عالم پوچھنے لگا کہ حضرت آدم علیہ السلام جنت سے نکالے جانے کے بعد
کتنا عرصہ تک روتے رہے؟ آپ نے فرمایا آپ 100 سال تک روتے رہے۔ پھر اس نے آخری سوال پوچھا، حضرت نوح علیہ السلام کا اصل نام کیا تھا اور ان کی کشتی کا طول اور عرض کتنی تھی؟ آپ نے جواب دیا، نوح علیہ السلام کا اصل نام سکن تھا۔ انہیں نوح علیہ السلام کہنے کا سبب یہ ہے کہ انہوں نے 950 برس تک قوم پر روتے رہے۔ ان کی کشتی کی لمبائی 859 اور چوڑائی 500 ہاتھ اور سطح زمین سے اس کی بلندی 80 ہاتھ تھی۔ یہ جوابات سنتے ہی یہودی عالم اپنی قوم کے 533 افراد کے ساتھ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا، اور یہ کہ ان سوالات کے جوابات یقیناً بعلم ہی دے سکتے تھے۔ دوستو، اس معلوماتی موضوع کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے پاس بھیجنا مت بھولیے گا۔ اللہ پاک ہمارا اور آپ سبھی کا حامی و مددگار رہے، آمین۔ اگر آپ کو یہ آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور ایسی مزید ویڈیو